السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اور انگنت درود و سلام ہوں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. اسلامی آداب کے تعلق سے درس چل رہا ہے اور آج جن آداب کا کتاب کے مؤلف نے تذکرہ کیا ہے وہ یہ ہیں. کتاب کے مؤلف فرماتے ہیں والحمد بعد العطاس وتشميت العاطس إذا حمد الله وعيادة المريض واتباع الجنائز للصلاة والدفن. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں اسلامی آداب میں سے ایک اہم ترین ادب یہ ہے کہ جب کسی کو چھینک آئے تو وہ چھینک کے بعد اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے. چھینک آنے پہ کیا کہنا چاہیے میرے بھائیو؟ الحمدللہ کہ میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ اگر چھینک آتی ہے تو اس میں انسان کا فائدہ ہے. ہاں اگر بار بار آئے تو الگ بات ہے، ورنہ اگر کبھی کبھی آتی ہے تو اس سے انسان کا کوئی نہ کوئی مسئلہ حل ہو رہا ہوتا ہے، جسمانی کوئی رکاوٹ دور ہو رہی ہوتی ہے. اس لیے اس پہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے. اب جب وہ آدمی جسے چھینک آئی ہے اس نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی ہے تو جو پاس بیٹھا ہے وہ کیا کہے گا؟ یرحمک اللہ، کہ اللہ کی تیرے اوپر رحمتیں نازل ہوں. کتنا عظیم دین ہے، کتنے اچھے آداب ہیں. پہلے آدمی نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی ہے اور حمد و ثنا بیان کر کے اللہ سے نیکیاں لی ہیں. دوسرا آدمی اس کو دعائیں دے رہا ہے کہ رب کی تمہارے اوپر رحمتیں نازل ہوں. اور پھر وہ آدمی جسے چھینک آئی تھی وہ اس دعا کے جواب میں کہے گا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دیتا رہے اور تمہارے حالات کو اللہ ٹھیک فرمائے. کتنی پیاری دعا ہے. لوگ آ کے مولوی صاحب سے کہتے ہیں مولوی صاحب ہمارے لیے دعا کر دیں، اور جہاں پہ شریعت نے سکھایا ہے کہ کیسے آپ نے دعا لینی ہے، کیسے دعا دینی ہے، اس کا میرے بھائی اہتمام نہیں کرتے. تو یہاں پہ دیکھیے کتنی عمدہ دعا ہے کہ اللہ آپ کو ہدایت بھی دے اور اللہ آپ کے حالات ٹھیک کر دے. اگر جسمانی حالات میں کوئی مسئلہ ہے تو اللہ وہ بھی ٹھیک کر دے، مالی حالات میں کوئی مشکل ہے تو اللہ وہ بھی ٹھیک کر دے. تو میرے بھائیوں ان اسلامی آداب کو اختیار کرنا چاہیے. اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں کہ جسے چھینک آئی ہے اس نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی ہے، اس کا جواب دینا جو ہے یہ ضروری ہے، یہ لازمی ہے، یہ فرض ہے. بلکہ امام بخاری روایت کرتے ہیں جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ یحب العطاس، اللہ تعالیٰ چھینکنے کو پسند کرتے ہیں، ویکرہ التثاؤب، اور جمائی لینے کو اللہ ناپسند کرتے ہیں. اللہ کس کو ناپسند کرتے ہیں؟ یہ جمائیاں جو ہم لیتے ہیں اس کو اللہ ناپسند کرتے ہیں. فرمایا فَإِذَا عَطَسَ أَحَدُكُمْ، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے، وَحَمِدَ اللَّهَ، اور چھینک آنے پہ وہ الحمدللہ کہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، كَانَ حَقًّا عَلَى كُلِّ مُسْلِمٍ سَمِعَهُ أَن يَقُولَ لَهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ. تو جو بھی مسلمان یہ سنے کہ چھینک لینے والا الحمدللہ کہہ رہا ہے
تو اس مسلمان پہ فرض ہے کہ اسے کہے یرحمک اللہ، کہ اللہ تمہارے اوپر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، یہ فرض ہے اور ہر ایک پہ فرض ہے. یعنی کہ چھینک لینے والے نے چھینک لی ہے، جواب میں ہر کوئی دعا دے گا، ایک نہیں، جتنے بھی سن رہے ہیں سبھی کہیں گے یرحمک اللہ، اللہ کی تمہارے اوپر رحمتیں نازل ہوں. الحمدللہ کہنے کا کتنا فائدہ ہوا؟ ایک تو الحمدللہ کہنے پہ نیکیاں ملی، دوسرے نمبر پہ اتنے لوگوں کی دعائیں مل گئیں. تو یہ بہت ہی عظیم آداب ہے جنہیں اپنانا چاہیے. لیکن یہاں پہ وہ حدیث بھی ذہن میں رکھی جائے جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو آپ اس کو دعا دیں. یعنی کہ کیا کہیں؟ بولیے یرحمک اللہ. اور اگر کسی کو چھینک آئے اور وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان نہ کرے تو پھر آپ دعا نہیں دیں گے، کیونکہ اس نے اللہ کی حمد و ثنا بیان نہیں کی. تو اس لیے آپ چھینک آنے پہ الحمدللہ کہیں تاکہ آپ کو اتنی ساری دعائیں ملیں. جناب ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے ابو بردہ کہتے ہیں کہ میں ابو کے گھر گیا. کس کے گھر گیا؟ تو کیا اپنا گھر کو اور تھا؟ اب ایسی احادیث وہ لوگ نہیں سمجھ سکتے جن کا تعلق ایسے ممالک سے ہے جہاں پہ شادی ایک ہوتی ہے. ایسی احادیث کو وہی سمجھ سکتے ہیں جہاں پہ شادیاں دو دو ہوتی ہیں، تین تین ہوتی ہیں. تو ہر بیگم کا الگ گھر ہوتا ہے. تو جب کوئی بیٹا کہہ رہا ہے کہ میں والد صاحب کے گھر میں گیا تو اس سے مراد ضروری نہیں کہ اپنا گھر ہو. والد صاحب کے 3 گھر ہیں، 3 بیویاں ہیں تو 3 گھر ہیں، 2 بیویاں ہیں تو 2 گھر ہیں. تو ابو بردہ کہتے ہیں میں ابو کے اس گھر میں گیا جس گھر میں ان کی بیگم ام کلثوم بنت فضل رہا کرتی تھی. وہاں پہ مجھے چھینک آئی تو ابا جی نے مجھے کوئی دعا نہیں دی، اور جب ان کی اس بیگم کو چھینک آئی جس کے گھر میں میں گیا تھا تو ابا جی نے اسے دعا دی یرحمک اللہ یرحمک اللہ، کہ اللہ کی تمہارے اوپر رحمتیں نازل ہوں. ابو بردہ کہتے ہیں میں نے اپنے گھر میں آ کے امی جان کو شکایت لگائی. تو جب ابا جی ہمارے گھر میں آئے تو امی جان نے سوال کیا کہ میرے بیٹے کو چھینک آئی، آپ نے کوئی دعا نہیں دی، اور آپ کی اس بیگم کو چھینک آئی تو آپ نے اسے بڑی دعائیں دی ہیں. تو ابو موسیٰ شریف فرمانے لگے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ جسے چھینک آئے اور الحمدللہ کہے اسے دعا دینی ہے یرحمک اللہ، اور جسے چھینک آئے اور وہ الحمدللہ نہ کہے تو اسے یہ دعا نہیں دینی. تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پہ عمل کیا ہے. تو میرے بھائیو ان آداب کو اپنا لیں. اب آپ تو بڑے ہیں انشاءاللہ، آپ تو آج سے ان آداب کو اپنا لیں گے نا. اور آپ کا بیٹا وہ جب بڑا ہوگا 50 سال کا، جی اسے آپ نے عادت ڈالنی ہے. دیکھیں آپ نے گڈ مارننگ کی عادت ڈال دی ہے نا، گڈ ایوننگ کی عادت بھی ڈال دی ہے، بائے بائے کی بھی عادت ڈال دی ہے. ذرا اسلامی آداب بھی سکھا دیں. انگریزوں کے آداب تو سکھا دیا آپ نے، اب اسلامی آداب بھی سکھائیے. اب بیٹے کو عادت اتنی جلدی نہیں پڑے گی. آپ یہ نہ کہیں میں نے ایک دفعہ سمجھا کے فرض ادا کر دیا، نہیں. جب بھی چھینک آئے بیٹا الحمدللہ کہو. دوسرے بیٹے سے کہیں بیٹا تمہارے بھائی نے الحمدللہ کہا ہے تم کہو یرحمک اللہ. پھر اس سے کہیں کہ بیٹا اب تم اسے دعا دو یہدیکم اللہ یصلح بالکم. اس انداز سے جب گھر میں آپ 20 دفعہ 50 دفعہ 100 دفعہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے تمام بچوں کو تمام بچیوں کو یہ عادت پڑ جائے گی. اب یہ عادت ڈال کر ایک دن آپ قبر میں چلے جائیں گے، لیکن آپ کے بچے اس عادت پہ عمل کرتے رہیں گے اور آپ کو ثواب ملتا رہے گا. پھر آپ کے بچے اپنے بچوں کو عادت ڈالیں گے، وہاں سے بھی آپ کو ثواب ملتا رہے گا. پھر وہ اپنے بچوں کو عادت ڈالیں گے، وہاں سے بھی آپ کو ثواب ملتا رہے گا. ثواب لینے کا طریقہ سیکھیں، اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے. تو یہ اسلامی آداب ہیں جنہیں اپنانا چاہیے. اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وعیادۃ المریض، کہ آپ مریض کی عیادت کریں.
اسلامی آداب میں سے ایک اہم ادب یہ ہے کہ کوئی مریض ہے، بیمار ہے، آپ اس کی تیمارداری کریں، بیمار پرسی کریں، اسے پوچھنے کے لیے جائیں۔ ایک تو آپ کو جانے پہ ثواب ملے گا، اور ایک جب تک آپ اس مریض کے پاس بیٹھے رہیں گے اللہ کی رحمتیں آپ پہ نازل ہوتی رہیں گی، اور تیسرے نمبر پہ آپ کو نصیحت کرنے کا موقع ملے گا۔ کس چیز کا موقع ملے گا؟ نصیحت کرنے کا موقع ملے گا۔ اور مریض جو ہوتا ہے وہ اس کا دل کافی نرم ہوتا ہے، اس کا دل کیا ہوتا ہے؟ کافی۔ اسے اگر نصیحت کی جائے، قرآن کی آیتوں کا ترجمہ بتایا جائے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح حدیث بتائی جائیں، تو وہ آپ کی بات مان لے گا، آپ کا مشورہ مان لے گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ ایک یہودی بچے کی عیادت کے لیے گئے۔ کس کے لیے گئے؟ یہودی بچے کی عیادت کے لیے گئے۔ آپ نے بچے سے اس موقع پہ یہ بھی کہہ دیا کہ بیٹا کہو لا الہ الا اللہ۔ کافروں سے اگر یاری لگانی ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ دنیاوی امور حل کیے جائیں، مین مقصد یہ ہونا چاہیے کہ اس کافر کو میں نے جہنم کی آگ سے بچانا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہودی بچے کے پاس گئے ہیں، یہودی بچے کا باپ بھی موجود ہے۔ آپ یہ دعوت دیتے ہوئے شرمائے نہیں، اور دعوت آپ نے اس موقع پہ کس چیز کی دی ہے؟ توحید کی، شرک سے توبہ کرنے کی۔ لا الہ الا اللہ میں توحید بھی ہے، شرک سے بیزاری کا اعلان بھی ہے۔ اس موقع پہ صرف یہ نہیں کہنا چاہیے کہ بیٹا آپ پانی پیا کریں، آپ کی بیماری دور ہو جائے گی، یہ دوائی کھائیں، وہ دوائی کھائیں، نہیں، کوئی دین کی بات بھی بتائیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں؟ بیٹا کہو لا الہ الا اللہ۔ یہودی بچے نے اپنے باپ کی جانب دیکھا، باپ نے کہا کہ ان کی بات مان لو۔ بچے نے پڑھا لا الہ الا اللہ، اور تھوڑی ہی دیر کے بعد فوت ہو گیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہتے ہوئے باہر نکلے کہ میں اس اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہوں جس اللہ نے میرے ذریعے اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے۔ مریض کی عیادت کریں، مریض کو دعائیں بتائیں، مریض سے یہ کہیں کہ آپ بیمار ہیں، نماز پڑھنی ہے۔ اگر آپ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کر پڑھ لیں، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھ لیں، اشاروں سے پڑھ لیں، لیکن بھائی صاحب نماز معاف نہیں ہے، یہ بیماری اللہ کی طرف سے ہے۔ اگر آپ صبر کریں گے، اللہ سے دعائیں کریں گے، اللہ سے رجوع کریں گے، توبہ استغفار کریں گے، یہ بیماری آپ کے لیے نعمت بن جائے گی۔ کیا بن جائے گی؟ نعمت بن جائے گی، گناہ جڑ جائیں گے۔ اور اگر آپ شکوہ شکایت کرتے رہے، اللہ کی ذات پہ اعتراض کرتے رہے، تو بیماری موجود رہے گی، ساتھ ساتھ گناہ بھی ملنا شروع ہو جائے گا۔ مریض کی عیادت کرنا بہت ہی عمدہ کام ہے۔ امام مسلم اور دیگر ائمہ حدیث روایت کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ روایت ابن ماجہ میں بھی آئی ہے، ابن ماجہ میں تفصیل کے ساتھ آئی ہے، کہ جب کوئی آدمی کسی مریض کی عیادت کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے تو یوں سمجھے کہ وہ جنت میں چل رہا ہے۔ کہاں چل رہا ہے؟ جنت میں چل رہا ہے، جنت کے پھل توڑ رہا ہے۔ اور فرمایا اگر کوئی آدمی کسی مریض کی عیادت کے لیے صبح جاتا ہے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور اگر کوئی مریض کی عیادت کے لیے رات کو جاتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں، بولیے اس کے لیے دعائیں۔ آپ مولوی صاحب سے کہتے ہیں دعا کر دیں، 70,000 فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے، کسی مریض کی عیادت کے لیے نکل جائیں۔ دیکھیے اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ایک ادب کے اوپر ثواب رکھا ہے، اجر رکھا ہے۔ اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں واتباع الجنائز للصلاة والدفن، اسلامی آداب میں سے یہ بھی ہے کہ آپ جنازے کے پیچھے جائیں۔ جنازہ نماز کے لیے لے جایا جا رہا ہے مسجد میں، جنازہ نماز جنازہ کے لیے لے جایا جا رہا ہے جنازگاہ میں، آپ اس کے ساتھ ساتھ جائیں۔ پھر نماز جنازہ کے بعد جنازے کو لوگ دفن کرنے کے لیے اس کی قبر کی طرف لے جا رہے ہیں، آپ بھی ساتھ ساتھ جائیں، اس پہ بھی آپ کو اجر و ثواب ملے گا۔ بخاری مسلم کی حدیث ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں
کہ اگر کوئی آدمی اپنے مسلمان بھائی کے جنازے میں شریک ہوتا ہے تو اسے 1 قرات ثواب ملتا ہے. کتنا ثواب ملتا ہے؟ 1 قرات. اور اگر کوئی جنازے کے بعد تدفین میں بھی حصہ لیتا ہے تو اسے 2 قرات ثواب ملتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ یہ قرات کیا چیز ہے؟ فرمایا 1 قرات احد پہاڑ کے برابر ہے. احد پہاڑ کا کتنا وزن ہے؟ کیوں بھائی صاحب 5-10 کلو تو ہوگا نہیں؟ 7 کلومیٹر طویل پہاڑ ہے. چوڑائی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی زیادہ ہے. کتنا وزنی ہوگا؟ جنازہ جس میں 5 منٹ لگتے ہیں اس میں حصہ لیں 1 احد پہاڑ کے برابر ثواب ہے. اور اگر اس کے بعد آپ تدفین میں بھی حصہ لیتے ہیں تو 1 اور احد پہاڑ کے برابر آپ کو ثواب مل جائے گا. میرے بھائیوں، ان اسلامی آداب کو اپنائیں اور ان اسلامی آداب کے موقع پہ بھی دعوت و تبلیغ سے باز نہیں آنا. جب آپ جنازے میں جائیں گے کئی لوگ بدعت والے کام کر رہے ہوں گے، غلط کام کر رہے ہوں گے، آپ نے روکنا ہے، پیار و محبت سے سمجھانا ہے. جنازے کو اٹھاتے ہوئے کئی لوگ اونچی اونچی آواز سے لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہوں گے، آپ نے انہیں سمجھانا ہے کہ جنازے کے ساتھ جب جائیں تو اونچی آواز کرنے کی اجازت نہیں ہے. آہستہ آواز سے جو آپ نے پڑھنا ہے پڑھتے ہوئے جائیں. میت کے لیے دعائیں کرتے رہیں. کو اور ذکر کرنا ہے کریں. شریعت نے کوئی واضح طور پہ اس موقع پہ ذکر نہیں بتایا، لیکن اونچی آواز سے کورس کے انداز میں لا الہ الا اللہ پڑھنا یہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. میرے بھائی یہ عمل ترک کر دیں. جب آپ تدفین میں حصہ لیں گے وہاں پہ بھی کئی لوگ بدعت والے کام کر رہے ہوں گے، آپ نے انہیں روکنا ہے. کچھ لوگ قبر پختہ بنانے کی کوشش کریں گے، آپ نے انہیں روکنا ہے. 1 بالش سے زیادہ مٹی ڈالنے کی کوشش کریں گے، آپ نے انہیں روکنا ہے. اور پھر وہاں پہ یہ بھی اعلان ہوگا کہ قبر سے 70 قدم کے فاصلے پہ 40 قدم کے فاصلے پہ قبر والے کے لیے دعا کرنی ہے. آپ نے سمجھانا ہے کہ یہ چیز نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے. قبر کی سر والی جانب پہ کھڑے ہو کے اور پاؤں والی جانب کھڑے ہو کے مولوی صاحب کچھ آیتیں پڑھنے کی کوشش کریں گے، جن آیتوں کے پڑھنے کے بعد انہیں ان کی محنت مزدوری ملے گی. آپ نے مولوی صاحب کو سمجھانا ہے کہ مولوی صاحب قبروں پہ کھڑے ہو کے قرآن پاک پڑھنا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. قبر کے پاس کھڑے ہو کے تدفین کے بعد میت کے لیے دعا کریں، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے. ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ جب اپنے بھائی کو دفن کر لو تو اس کے لیے دعائیں کرو، اللہ سے استغفار کرو کہ یا اللہ ہمارے بھائی کے گناہ معاف کر دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خبردار کیا کہ اس موقع پہ اس قبر والے سے سوال و جواب ہونے والے ہوتے ہیں. ثابت قدمی کے لیے دعا کرو، اس کے لیے استغفار کرو. تو ہر آدمی عاجزی کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، گر گڑاتے ہوئے اپنی جگہ پہ رو رو کے اللہ سے بھائی کے لیے دعا کرے. تو میرے بھائی، ان اسلامی آداب کو اپناتے ہوئے یہ کام آپ نے کرنے ہیں. آپ کے جانے سے کئی لوگوں کی اصلاح ہوگی، آپ کے جانے سے دعوت و تبلیغ کا کام ہوگا. ہو سکتا ہے لوگ آپ کی بات نہ مانیں، لیکن کم از کم آپ نے حق بات پہنچا دی، آپ نے دعوت و تبلیغ کا حق ادا کر دیا. تو ایسے مواقع کو میرے بھائیوں غنیمت جاننا چاہیے. اللہ رب العزت ان اسلامی آداب کو اپنانے کی توفیق عنایت فرمائے. وصلی اللہ تعالی